बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ISPR की जानिब से बताया गया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जर्मनी के दौरे पर हैं और इस हवाले से तस्वीर भी सामने आई हैं। इसमें यह भी कहा जा रहा है कि जर्मनी की तरफ से पाकिस्तानी फ़ौज को दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में किरदार पर सराहा जा रहा है, पाकिस्तानी फ़ौज के किरदार की तारीफ़ की जा रही है और इस हवाले से ये ख़बर यानी ISPR की जानिब से सामने लाई गई। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मुल्क में कुछ सूरत हाल बदली हुई नज़र आती है। अब आप ये देखिए कि अंदर से ख़बर आई है, जेल के अंदर से इमरान खान साहब से आज कई लोगों ने मुलाकात की और उसमें लग ये रहा है कि इमरान खान साहब अब कोई हिकमत अमली शायद बदल रहे हैं, क्योंकि एक तरफ कहा गया कि जी इस्टेब्लिशमेंट हमसे माफ़ी मांगे, हम क्यों माफ़ी मांगे, 9 मई के वाक़यात के हवाले से बातें हुई और दीगर। अब जब शानदाना गुलजार साहिबा कहा गया कि खुसूसी तौर पर इमरान खान साहब ने कहा कि जी उनको भी बुलाया जाए, उमर अयूब हैं, दीगर लोग भी, मैं तफसील आपके सामने रखूँगा, लेकिन ख़ास तौर पर शानदाना गुलजार साहिबा को इसलिए बुलाया कि जो शिकवे शिकायत हैं या पार्टी लीडरशिप के ख़िलाफ़ वो बात कर रही हैं कि जी कुछ बाहर से लोग आ गए हैं या दोबारा आ गए हैं और वो इमरान खान साहब को जेल से निकालने के लिए भरपूर एहतजाज नहीं कर रहे या सड़कों पर आएँ और कोई लॉन्ग मार्च वगैरह करें, ये बातें। तो इमरान खान साहब ने उनको कहा है कि ये अभी आगे जाकर करना होगा, अगर करना है तो अभी लॉन्ग मार्च या इस तरह से नहीं, अभी हमने अपनी पार्टी को मजबूत करना है, जलसों की तरफ आना है और ये जो लॉन्ग मार्च है या धरना है ये बाद की स्टेज है। तो क्या कोई बातचीत का इमरान खान साहब रास्ता खोल रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन PTI अब हैं बैरिस्टर गौहर और उन्होंने कहा है कि हम सीज़ फायर करना चाहते हैं। सीज़ फायर का उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और साथ वो कहते हैं कि अब हम चाहते हैं कि जी मामलात को बेहतर किया जाए, हम आम मुआफ़ी का ऐलान करते हैं, हम किसी से बदला नहीं लेना चाहते। इमरान खान भी कह चुके हैं कि मैं सबसे बात करने को तैयार हूँ, मुल्क के लिए, कौम के लिए, आइन की खातिर सबसे बात करने के लिए तैयार हूँ। अब इस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही हैं। साथ आप देखिए कि अचानक क्या हुआ है, यानी ऐसे लगता है कि कहीं मामलात बेहतर होने की बात होती है और जो अंदर से ख़बरें ये भी आती हैं कि जनाब जो दिख रहा है सिर्फ वही नहीं है, पस पर्दा बहुत सी चीज़ें चल रही हैं और उसमें आप देखिए जो केसेस में रिलीफ मिलने का मामला है वो सिर्फ एक जुडिशरी का अपनी जगह है, लेकिन साथ साथ नज़र ये भी आता है, मैं आपको बता रहा हूँ कि पक्की ख़बरें जो लोग शेयर करते हैं जिनकी अब तक खबर गलत नहीं हुई, मैं उनके हवाले से आपको बता रहा हूँ कि पीछे बातचीत चल रही है। मगर साथ खबर क्या आती है कि जी जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है तहरीक इंसाफ का, वहाँ पर पुलिस ने धावा बोल दिया है, पुलिस वहाँ पर पहुँच गई है और हैवी मशीनरी के साथ पहुँची है। और ये ख़बर तकरीबन जब ये पुलिस पहुँची है उससे 1 घंटा पहले आ गई, यानी इतनी हैवी मशीनरी लेकर जा रहे हैं मरकज़ी सेक्रेटेरिएट कि शायद बिल्डिंग ही सारी गिरानी है, मलिया मेट करनी है। और इस पर ज़ुल्फ़ी बुखारी या दीगर लोग जो हैं इसको शेयर भी कर रहे थे। पुलिस भी पहुँची है, छापा मारा गया है। अब ये बार बार छापे पड़ रहे हैं। अभी पिछला जो छापा मारा गया था उसमें जो शर्मिंदगी हुई, हमाद अज़हर की गिरफ्तारी के लिए छापा था, हमाद अज़हर तो उससे शायद 40 मिनट पहले ही चले गए थे, मगर साथ ये खबर आई कि कौम मुत्तहिदा की टीम को महसूर कर लिया गया। वो कितनी शर्मिंदगी थी। और उसके बाद ज़ाहिर है इंटरनेशनली मामला कुछ अरसे में सामने आएगा, लेकिन अब दोबारा गए हैं और ये कहा गया है कि जी DC साहब कह रहे हैं कि जी तजावुज़ात हैं जिनको गिराना है। अब ये तजावुज़ात अब भी याद आ रहे हैं गिराने के लिए। अब ऐसे लगता है कि हुकूमत का सारा दारोमदार इस पर है कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान या तहरीक इंसाफ के दरमियान लड़ाई रहेगी तो इनका सर्वाइवल है। जहाँ कोई मामला बेहतर हुए, जिस तरह अभी हमाद अज़हर का सामने आना, उससे हुकूमत डर गई कि ये क्या हो गया है, ये कोई बातचीत तो नहीं चल रही। दीगर मामलात में आप देखिए, अब अली मीन गंडापुर को SIF से भी नहीं बुलाया जा रहा। अब एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है, आप अगर SIFC के इजलास में उसको नहीं बुला रहे तो पूरे मुल्क के लिए आप किस तरह से इमेज देंगे कि जनाब हम इन्वेस्टमेंट चाह रहे हैं इस मुल्क में। आप सोचिए ज़रा कि इम्प्रेशन ही ये जाएगा पूरी दुनिया को कि जो इदारा ख़ास तौर पर इन्वेस्टमेंट के लिए बनाया गया है, उसमें फ़ौज का भी किरदार है, आर्मी चीफ के भी वो बहुत ज़्यादा करीब है, तो उसमें अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नहीं बुलाया जाता तो उससे तो होगा कि जी इनकी तो इकाइयाँ आपस में अच्छी तरह नहीं चल रही, यहाँ स्टेबिलिटी नहीं है, तो किस तरह से इन्वेस्टमेंट आएगी। ये ख़बरें साथ साथ चल रही हैं। फिर मुराद सईद के हवाले से भी खबर आई है जिनके बारे में कहा जाता है जी इमरान खान साहब के जानशीन हो सकते हैं
اور اس بارے میں عمران خان اشارہ دے چکے ہیں کہ جی نوجوانوں میں سے ہوگا، اور وہ میں بھی نام نہیں بتا سکتا ورنہ ساروں کا معاملہ اور طرح سے ہو جائے گا۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ چاہے حماد اظہر ہوں وہ سامنے آئیں، اور یا اسلم اقبال ہیں وہ سامنے آ جائیں، لیکن ابھی مراد سعید سامنے نہ آئے، وہ بھی روپوش رہے، ان کی زندگی کے لیے خطرات ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور خبر آپ سے میں شیئر کروں کہ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بات چیت آگے بہت بڑھ رہی ہے، اور عمران خان صاحب سے اب فائنل گو ہیڈ کی بات ہوئی ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے، یعنی مل کر احتجاج کرنے کی اب بات جہاں تک ہے، اس پر ایک ہو سکتا ہے نیا پلیٹ فارم بنانا پڑے، اور اس میں نئے سرے سے دیکھا جائے کہ جی فضل الرحمان صاحب کو کیا رول دینا ہے، کیونکہ اچکزئی صاحب ابھی اس تحریک کے صدر ہیں جو ایک گرینڈ الائنس بنایا گیا ہے، تو اس میں دیکھا جائے گا، لیکن اصولی طور پر اکٹھے چلنے کی بات ہو گئی ہے۔ اور اب احتجاج اکٹھے کرنا ہے، سڑکوں پر اکٹھے آنا ہے، دھرنا ہے، لانگ مارچ ہے، جو بھی ہے، کیا وہ اکٹھے کرنا ہے، آگے کس طرح سے جانا ہے، اس پر عمران خان صاحب سے بات چیت اب کر کے فائنل گو ہیڈ لینا ہے۔ اور فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ کچھ گارنٹی بھی مل جائے، ان چیزوں پہ بھی وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب گو ہیڈ دیں گے تو لگتا ہے کہ پھر معاملہ اور زیادہ آگے بڑھے گا۔ ایک افسوسناک خبر ہے، اور وہ یہ کہ جیو پر کام کر چکی ہیں اینکر زینب جمیل، ان کو 6 گولیاں ماری گئی ہیں، اور اس کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ دل دہل جاتا ہے کہ دن دہاڑے لگ رہا ہے کہ موٹر سائیکل پر آیا ہے وہ حملہ آور، اور ایک اس کا ساتھی بھی ہے، وہ موٹر سائیکل پر بالکل تیار رہتا ہے، اور اس نے گاڑی میں ہی، یعنی جو یہ خاتون اینکر ہیں زینب جمیل، ان کو لاہور کے ڈیفنس کے علاقے میں نشانہ بنایا، اور 6 گولیاں ماری ہیں، 6 گولیاں، 6 فائر کیے ہیں، اور کئی سیکنڈز تک وہ یہ کرتا رہا، اور گاڑی کا دروازہ کھلا ہے، سفید رنگ کی گاڑی ہے، اور اس کے بعد وہ فوراً وہاں سے موٹر سائیکل بیٹھتا ہے اور فرار ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور شخص جو موٹر سائیکل چلا رہا ہے وہ موجود ہے۔ اس کے بعد ایک اور ویڈیو نظر آتی ہے جس میں وہ چیخ رہی ہیں، ان کی ارد گرد خواتین ہیں، اور ان کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہیں، تھام رہی ہیں، تو اب بتایا جا رہا ہے کہ وہ اسپتال میں ہیں، اور ان کی حالت تشویشناک ہے، اور ان کو وہ زیر علاج ہیں۔ ابھی تک پولیس تحقیقات کر رہی ہے، تو وہ کہتی ہے جی زینب جمیل کا شوہر واقعی ملوث ہے۔ یہ ایک آج یہ بڑی خبر ہائی لائٹ ہو رہی تھی، میں نے کہا وہ بھی آپ سے شیئر کی جائے۔ اس کے ساتھ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائیں، ان کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبر آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان کو اب آکسیجن پر لے جایا گیا ہے، کیونکہ ان کی حالت میں بہتری نہیں آ رہی تھی، ان کی قے نہیں رک رہی تھی، اور ان کے جسم میں پانی بالکل ختم ہو گیا ہے، اور شدید گرمی تھی، جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی یہ حالت ہوئی ہے۔ اب شاید مریم نواز صاحبہ کو بڑا سکون مل رہا ہوگا، کیونکہ ان کے والد کی جب تھوڑی سی حالت خراب ہوئی تھی، اور پتہ نہیں کتنی خراب تھی یا نہیں تھی، وہ تو اب تک ڈیبیٹ ہے، لیکن پھر عمران خان صاحب نے ان کو باہر جانے کی اجازت دی تھی، مگر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے لیے ایسی کوئی صورت نہیں ہے۔ کوٹ لکھپت جیل میں شدید گرمی میں ان کو رکھا گیا، اور اب ان کی حالت اتنی زیادہ خراب ہے کہ ڈاکٹرز بھی اس پر پریشان ہیں، اور ان کو آکسیجن پر منتقل کر دیا گیا ہے، اور اب پتہ نہیں کہ ان کے لیے کوئی ضمانت کا اس حوالے سے ہو سکتا ہے، بوڑھی خاتون ہیں، لیکن جہاں تک مریم صاحبہ کی طبیعت کا کہا جاتا ہے تو بڑی سخت ہیں، کوئی رحم کسی طرح سے نہیں ان کے قریب سے گزر رہا، جو لوگ بتاتے ہیں تو وہ سوچ بھی نہیں سکتی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ان کے دل میں کوئی خیال آئے گا کہ جی بوڑھی خاتون ہیں، تو وہ تو یہ دیکھیں گے میرے باپ کے خلاف الیکشن کیسے لڑ کے جیت گئی ہیں، تو اس طرح کا کوئی لگتا نہیں ہے کہ وہ کوئی ان کے لیے کوئی نرم گوشہ رکھیں گے۔ اچھا، ایک اور خبر جناب بڑی زبردست آئی ہے، اسد عمر اور عمر ایوب کی اکٹھے تصویر آ گئی ہے، اور بڑے خوشگوار موڈ میں نظر آ رہے ہیں۔ کیا اسد عمر صاحب کی واپسی ہو رہی ہے، یہ بھی ایک اب سوال بن گیا ہے، اور کچھ راز کی باتیں بھی اسد عمر صاحب اب کرنے لگ گئے ہیں۔ انہوں نے مالک صاحب کے پروگرام میں شرکت کی اور کہا ہے کہ جی 9 مئی کے بعد تحریک انصاف کے ایک ساتھی نے کہا کہ جی خان صاحب کے پاس جاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں جی آپ پیچھے ہٹ جائیں۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ ہم خان صاحب کو بولیں آپ 5 سال اڈیالہ جیل بیٹھے رہیں، ہم آپ کے ووٹ پر حکومت کریں کہ مزے لیں گے؟ تو اسد عمر صاحب اب کیا واپس آ رہے ہیں؟ اجمل جامی نے انکشاف کیا ہے کہ جب عمران خان گرفتار ہوئے تو پہلے ہی مہینے میں ایک ذمہ دار شخصیت عمران خان سے ملی، عمران خان کو ملک سے باہر بھیجنے کی کوشش کی گئی، عمران خان نہیں مانے، دوسری بار وکلاء کے ذریعے کوشش کی گئی، تیسری بار بشرا بی بی کے ذریعے کوشش کی گئی، لیکن بشرا بی بی نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ تو اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا لوگ جا رہے تھے، مل رہے تھے کہ جی کچھ ہو جائے، اور یہ خبریں بھی آئی تھی شاید عمران خان چلے جائیں، تو وہ ہوا نہیں۔ تو عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں جی ابھی تک، اور ابھی اگلا ہفتہ بڑا اہم کہا جا رہا ہے کیسز کے حوالے سے۔ آخر میں یہ صرف آپ خبر سن لیجئے، کیونکہ یہ بھی بڑی اہم خبر ہے کہ پورا ہفتہ ہی کیسز ہیں، اور پہلے تو جناب 28 مئی
سائفر کیس میں حتمی دلائل ہوں گے اور اس کے بعد ظاہر ہے اس کا فیصلہ آنا ہے. پھر 29 مئی کو عدت کیس کا فیصلہ سنایا جانا ہے. فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے. پھر جناب 30 مئی کو نیب قانون کے خلاف سپریم کورٹ میں سماعت ہے. عمران خان کی پیشی ہے اس میں, وہ خود پیش ہونا چاہتے ہیں, لیکن اس وقت کیا ویڈیو لنک ہوگا اور ویڈیو چلے گی بھی یا نہیں, اور دکھائی جائے گی لائیو سٹریم یا نہیں, یہ بھی ایک سوال ہے. پھر 3 جون کو مخصوص نشستوں پر لارجر بینچ بیٹھے گا. تو کیس جناب سارے عمران خان کے ہیں, تحریک انصاف کے ہیں, خبریں ساری ابھی بھی انہی کے گرد گھومتی ہیں. اللہ حافظ.